Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. میں سب سے پہلے اپنی حکومت کی طرف سے اپنے ڈاکٹرز کو نرسز کو سارا جو سٹاف کام کرتا ہے ہاسپٹلز میں ان کو میں ایک اشورٹی دینا چاہتا ہوں کہ جب سے 15 جنوری سے جب ہمیں اندازہ ہوا کہ چائنا میں پھیل رہی ہے کرونا وائرس تو یہ پاکستان بھی آئے گی تو تب سے ہم تیاری کر رہے تھے اس کی اور ہمیں تب سے احساس تھا کہ جو فرنٹ لائن ہے اس وائرس کی جہاد لڑنے میں وہ ہمارے ہیلتھ ورکرز ہیں ڈاکٹرز نرسز اور جو سٹاف کام کرتا ہے تو اس احساس کی وجہ سے ہم نے تب سے تیاری کی کہ ہم کیسے ایکوپ کر سکتے ہیں ان کو کیونکہ بدقسمتی سے ہم نے اپنے ملک میں 70 سال سے اپنی ہیلتھ سیکٹر کی طرف کوئی خاص توجہ نہیں دی ہم سارے میں میری بہنیں ہم سب گورنمنٹ ہاسپٹل میں پیدا ہوئے تھے ہم سارے گورنمنٹ ہاسپٹلز میں جاتے تھے گورنمنٹ ہاسپٹلز کی سٹینڈرڈ 60s بلکہ 70s تک اچھی تھی ہمارے جو میڈیکل کالجز تھے وہ انٹرنیشنلی ریکگنائز ڈگریز تھی ان کی تو وہ آہستہ آہستہ ہم نے اپنے ہیلتھ اور ایجوکیشن سیکٹر کو پر کیپٹا کم خرچ کرنا شروع کیا اور ہم پیچھے رہ گئے تو کیونکہ ہمیں احساس تھا کہ ہمارے پاس وہ فیسلٹیز نہیں ہوں گی وہ اکوپمنٹ نہیں ہوگی اپنے ہیلتھ ورکرز کے لیے تو ہم نے پوری کوشش تب سے کی بدقسمتی یہ تھی کہ ساری دنیا کے اندر ہی ایک دم ڈیمانڈ ہو گئی اکوپمنٹ کی پروٹیکٹیو جو کپڑے پہنے ہوتے ہیں ہیلتھ ورکرز تو ساری دنیا میں اور خاص طور پہ وینٹیلیٹرز کے اوپر تو ساری دنیا میں ڈیمانڈ ہو گئی اور پھر بڑا مشکل ہو گیا کہ ہم اپنی جو کیپیسٹی ہے اس کو انکریز کریں لیکن ہماری بڑی خوش قسمتی ہے کہ چائنا نے ہمیں پورا پریفرنس دی اس چیز میں جیسے جیسے چائنا قابو پایا انہوں نے کرونا کے اوپر تو انہوں نے سب سے پہلے پرائیورٹی پاکستان کو دی اور آج بھی جو اکوپمنٹ ہمارے پاس آ رہی ہے وہ ساری چائنا سے آ رہی ہے اور ہماری جو اس وقت سارا وقت جو ہر روز ہم ملتے ہیں ہمارا جو کنٹرول اور کمانڈ سینٹر ہے اس میں سب سے پرائیورٹی یہ ہے کہ جو آئی سی یو کے اندر اور جو ایمرجنسی کے اندر ہمارا جو سٹاف کام کرتا ہے سب سے پہلے ان کو پروٹیکٹیو اکوپمنٹ دے اور میرے خیال میں اب تک ہم نے تقریباً وہ پہنچا دی ہے اگر نہیں تو وہ اگلے 4-5 دن میں پہنچ جائے گی آپ سب سے صرف میری ایک لاسٹ میں اب یہ کیا کہوں کہ ایک ملک کی طرف سے ایک پلی ہے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ اس وقت دنیا کے اندر پاکستان میں نہیں دنیا میں ہیلتھ ورکرز کے اوپر پریشر پڑا ہوا ہے آج میں پڑھا تھا کہ امریکہ نے جو بھی ہیلتھ ورکر جو کہ کرونا کے اندر کام کر سکتا ہے امریکہ نے ویزے کھول دیے ان کے لیے عموماً بڑا مشکل ہوتا تھا امریکہ کا ویزا لینا تو آج اس طرح کی ڈیمانڈ ہے دنیا میں وہ اس لیے کہ وہ فرنٹ لائن پہ لڑ رہے ہیں تو اپنی قوم کی طرف سے کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم پوری طرح آپ کے پیچھے کھڑے ہوں گے سپورٹ کریں گے ہر قسم کی ابھی بھی ہم سوچ رہے ہیں کہ ہم کیسے آپ کے لیے اپنے ڈاکٹرز اور نرسز کے لیے اور جو سٹاف کام کرتا ہے کیسے ان کی مزید اور مدد کر سکیں انسینٹیوز ان کو کیسے دے سکیں وہ تو ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہیں اور انشاءاللہ یہ قوم آپ کو جیسے جیسے یہ جہاد بڑھتی رہے گی کیونکہ اس نے بڑھنا ہے کس ریٹ پہ بڑھنا ہے ابھی ہمیں نہیں پتہ انشاءاللہ ایک ہفتے تک ہمیں وہ بھی آئیڈیا ہو جائے گا کیونکہ ہمارا ڈیٹا آ رہا ہے ساری جگہ سے اس کو پروسیس کر رہے ہیں ابھی تک تو اللہ کا کرم خاص کوئی کرم ہے ہمارے ملک کے اوپر کہ جس طرح ویسٹرن کنٹریز کے اندر یہ ایسکلیٹ کیا اور یہ جو انکریز کیا اس طرح پاکستان میں نہیں کر رہا اور ہماری جو فیٹلٹیز بھی ہیں جو لوگ مر رہے ہیں وہ بہت کم ہے دنیا کی ایوریج کے مطابق سو ایک ہفتے تک ہمیں آئیڈیا بھی ہو جائے گا اس کا کیونکہ ہم اپنا ڈیٹا پروسیس کر رہے ہیں لیکن جو بھی ہوگا میں صرف آپ کو یہ شیورٹی دینا چاہتا ہوں
کہ یہ قوم گورنمنٹ سب آپ کے پیچھے کھڑی ہے اور انشاءاللہ آپ کی پروٹیکشن ہماری نمبر ون پرائیورٹی ہوگی. تھینک یو جی.